إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون محترم قابل احترام حاضرین جمع بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی حمد و ثنا اور ہر قسم کی عبادت کا مستحق صرف اور صرف رب ذوالجلال ہے الحمدللہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمده عدد خلقه و رضا نفسه و زنة عرشه و مداد کلماته اور انگنت درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم پر خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین قاتم النبیین رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مبارکہ پر جنہیں آخری نبی آخری رسول اور آخری امت کی طرف داعی و مبلغ بہترین رہنما قائد اسوہ حسنہ اسوہ کاملہ بنا کر اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حاضرین مجلس آج جس موضوع پر جمعہ کا خطاب مجھے کرنا ہے وہ ہے پرسکون گھر کی بنیادیں ایک آئیڈیل مثالی گھر کس کو کہا جاتا ہے اسلامی گھر کی خصوصیات کیا ہونی چاہیے گھر کیسے بنتا ہے گھر کس کو حقیقت میں کہا جاتا ہے گھر بنانے کے مقاصد کیا ہونا چاہیے اس سلسلے میں شریعت اسلامیہ ہمیں کیا رہنمائی کرتی ہیں کیا ہدایات دیتی ہیں کیا ہمیں کرنا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کرنا چاہیے یہ چند اہم باتیں انشاءاللہ آج کے اس خطبے میں ان نکات کی طرف جو ہے رہنمائی کرنے کی کوشش روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا دعا کریں رب ذوالجلال مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم سنتے ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے
اور جن باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے اللہ تعالیٰ کہنے والوں کو پھر سننے والوں کو تمام کو اللہ عمل کی سعادت نصیب فرمائے، اور عمل کے ساتھ ساتھ یہ اچھی باتیں، قرآن حدیث کی باتیں، اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی باتیں دوسروں تک پہنچانے کی بھی اللہ توفیق عطا فرمائے، اللہم آمین۔ دیکھیے گھر ہر جاندار کی ضرورت بھی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ایک عظیم نعمت بھی ہے۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے صرف انسانوں جنوں کو نہیں بلکہ بہترین شکل میں بہترین اور بہت ساری مخلوقات کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا، ایک چھوٹی سے لے کر ایک بڑے سے بڑے جانور کو بھی گھر کی فکر ہوتی ہے۔ اسی فطرت پر اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو پیدا کیا۔ ہر جاندار کو ہم دیکھتے ہیں اس دنیا میں کہ ہر ایک اپنے رہنے کے لیے چھوٹا سا صحیح گھر کا انتظام کرتا ہے۔ اسلام نے بھی ہمیں یہ تعلیم دی ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری مثالیں اللہ نے ذکر کی ہیں، سورہ نحل جس میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری نعمتیں اللہ نے بتائی بندوں پر، ہم اور آپ پر، قیامت تک آنے والے لوگوں پر کیا انعامات احسانات کا معاملہ اللہ نے کیا ہے، بہت ساری باتیں اللہ نے ذکر کی۔ وہیں پر اللہ تعالیٰ نے شروع میں جو آیت کریمہ میں نے تلاوت کی، شہد کی مکھیوں کا اللہ نے ذکر کیا اور انہیں کے نام سے سورہ نحل ہیں، نحل کے معنی شہد کی مکھیاں۔ اللہ نے کہا وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ، کہا اللہ تعالیٰ نے کہ تمہارے رب نے شہد کی مکھیوں کی طرف ہی وحی کی، اس بات کی، انہیں یہ حکم دیا ہے، اس فطرت پر اللہ نے ان کو پیدا کیا ہے کہ وہ پہاڑوں پر اپنے گھر بنائیں، درختوں پر اپنے گھر بنائیں، اور جہاں جہاں لوگ رہتے ہیں ان کے گھروں پر، ان کے چھپروں پر جو ہے گھر بنا سکتی۔ یہ چھوٹی سی مخلوق اللہ تعالیٰ کی، اس کو اللہ نے رہنمائی کی کہ تمہارا کام یہ ہے، تمہارا گھر کہاں کہاں بننا چاہیے، کہاں تم بسیرا کر سکتی ہو۔ اور اس چھوٹی مخلوق کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم نعمت غذا کے طور پر بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی، شہد جیسی عظیم نعمت، فیہ شفا، جس میں کہا گیا کہ شفا ہے، پیٹ کی صفائی، جسم کی بہت ساری بیماریاں جو پیٹ سے متعلق ہیں اس شہد میں اللہ تعالیٰ نے بڑا جو ہے علاج رکھا ہے، دوا کے طور پر اللہ تعالیٰ نے اس کو بہترین انداز میں، ان چھوٹی چھوٹی مخلوق سے اللہ چاہیں کسی سے بھی اللہ تعالیٰ اپنا کام لے سکتا ہے، کسی کے رب محتاج نہیں، اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ بہت سارے دروس کی باتیں، عبرت کی باتیں ہیں، جو اہم بات یہاں بتانا ہے اس آیت کریمہ میں اللہ نے چھوٹی مخلوق کا ذکر کیا۔ احادیث میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری مثالیں ذکر کی، چھوٹی سی مخلوق چونٹی کی مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی، ایک طالب علم کے لیے، ایک عالم کے لیے، دین کا علم حاصل کرنے والے اس مرد عورت، اس نوجوان، اس بچے کو خوشخبری سنائی، اس بوڑھے کو بھی جو کتاب و سنت کی تعلیم سیکھتا ہے، چاہے گھر میں بیٹھ کر بھی سیکھیں، آن لائن سیکھیں یا آف لائن سیکھیں، مسجد جا کر ہو، گھر میں بیٹھ کر بھی سیکھتا ہے دین کا علم۔ اللہ کے نبی نے اس طالب علم کو دعا دیتے ہوئے، بہترین خوشخبری سناتے ہوئے بہت ساری باتیں بتائی، آخر میں کہا اس لمبی حدیث میں سمندر میں رہنے والی مچھلیاں اور بلوں میں رہنے والی چوٹیاں بھی اس کے لیے دعائیں خیر کرتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں چوٹیوں کا ذکر کر کے کہا وہ اپنے بلوں میں رہتی، اور چوٹیوں کا اتحاد ہمیں معلوم ہے، چوٹیوں کی حکمت فراست میں معلوم ہے، موسم گرما سے پہلے اس کی تیاری کرتی، موسم گرما سرما آنے سے پہلے اس کی تیاری کرتی۔ یہ چوٹیاں بڑی حکمت اللہ تعالیٰ نے دی، انسانوں کو بہت بڑا سبق سنایا ہے اللہ تعالیٰ نے۔ اور اسی طرح سلیمان علیہ السلام کا لشکر سورہ نمل میں بھی دیکھیں، سورت النمل میں بھی سلیمان علیہ السلام کے لشکر کا ذکر کیا، چوٹیوں کے پیروں کے پاس سے جب ان کا گزر ہو رہا تھا، وقالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا فی مساکنکم لا یحطمنکم سلیمان وجنودہ، چونٹیوں کی سردار نے کہا اے چونٹیوں اپنے بلوں میں، اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو لاشعوری طور پر سلیمان علیہ السلام ان کا لشکر تمہیں رون دے۔ اللہ اکبر۔
اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے چوٹیوں کا ذکر کیا اور حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹی چھوٹی مثال میں نے دی کہ چھوٹی مخلوق کی. آج ہمارے ساتھ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ گھر بنانا یہ دنیاوی کام ہے, گھر بنانا ایک فضول کام ہے جس میں کوئی زیادہ فائدہ نہیں انسان کو, بلکہ اس سے بڑھ کر بعض لوگ یہ کہتے ہیں تقوی کے خلاف ہیں, نیک ہونے کے خلاف ہیں بعض لوگ یہ کہتے ہیں. وہیں پر بعض دیگر لوگوں کے الگ الگ نظریے ہیں. بعض اس طرح عالی شان گھر بناتے ہیں جسے قوم عاد نے چاہا, شداد نے چاہا, فرعون نے چاہا, قارون نے چاہا, اور بہت آئے چاہنے والے ابو جہل جیسے, ابو لہب جیسے اس امت میں پیدا ہوئے, بہت کچھ چاہا, بڑے خواہشات تھے, بڑی تمنائیں تھیں اس عارضی دنیا میں رہ کر. یہ دنیا ہی کسی کا ٹھکانہ نہیں, یہ دنیا کسی کا ٹھکانہ نہیں, اور اس دنیا سے کسی کو دل لگانا نہیں, یہ دل لگانے کی جگہ نہیں ہے کہ یہاں پر عیش و عشرت کی زندگی گزاریں. تو دیکھیے, بہرحال یہ کہنا یہ تقوی کے خلاف ہیں, یہ ایمان کے خلاف ہیں, یہ بات بالکل درست نہیں. اللہ تعالیٰ نے انبیاء کا ذکر کیا, میں نے ابھی اشارہ کیا سلیمان علیہ السلام کا ذکر. سلیمان علیہ السلام کا ذکر اللہ نے سورۃ النمل میں کیا, سورۃ سبا میں کیا, کئی سورتوں میں اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا. خاص طور سے سورۃ النمل میں جب قوم سبا کی اس ملکہ کو لایا گیا, اس کے تخت کو پلک جھپکنے کے وقت میں اس جن نے حاضر کر دیا جس کو اللہ نے وہ طاقت دی, کن فیکون والی طاقت ذات, اللہ تعالیٰ نے یہ طاقت دی اس ایک چھوٹی سی مخلوق کو کہ اس نے اس کو حاضر کر دیا. اور ملک بلخیس وہ سمجھ رہی تھی, نیچے شیشہ تھا, وہ سمجھ رہی تھی کہ پانی ہے, تو اپنے جو ہے اپنا کپڑا اٹھا لیا. تو اس وقت سلیمان علیہ السلام نے کہا انہو سرہن ممردن بالقواریر, کہاں تمہیں اٹھانے کی ضرورت نہیں کپڑے کو, کہاں یہ شیشے سے بنایا ہوا محل ہے, یہاں پانی نہیں اوپر پانی نیچے ہے. تو کیا ذکر کیا اللہ نے, یہ شیشے سے بنایا ہوا عالی شان ایسا محل قیامت تک کوئی ایسا محل نہیں بنا سکتا جس کو صرف انسانوں نے نہیں بڑے بڑے جنات نے تیار کیا, جنوں پر حکومت, ہر قسم کے مخلوقات پر حکومت, اور ایسی بادشاہت ایسی حکومت کر کے گئے سلیمان علیہ السلام, اور دعا بھی کہا اے اللہ, سورہ صافات میں اللہ نے ذکر کیا ایسی بادشاہت ایسی سلطنت اے اللہ میرے بعد کسی اور کو عطا نہ کرنا. اللہ اکبر, یہاں تک کہہ گئے, شکر بھی ادا کیا, صرف دعوے نہیں کیے اور کسی کے لیے بد دعا بھی نہیں کی, خواہش کی رب اوزینی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدی, یہ بھی کہا اے اللہ جو تو نے مجھے نعمتیں دی ہیں مجھے توفیق دے کہ تیری دی ہوئی نعمتوں پر میں بھی شکر گزار بنوں. میرے والدین داؤد علیہ السلام, نبی کا بیٹا سلیمان علیہ السلام, باپ کو بھی اللہ نے ایسی طاقت نہیں دی, ایسی حکومت نہیں دی, ایسی سلطنت, اور امام الانبیاء امام الموحدین خاتم النبیین ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جن کو دنیا میں بھی تمام کا امام بنایا, آخرت میں بھی تمام کے سردار رہیں گے. انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فقر, کہا میں قیامت کے دن اولاد آدم کا نہیں بلکہ تمام کا سردار, آدم علیہ السلام کا بھی سردار رہوں گا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آفر دیا, سلیمان علیہ السلام کی دعا قبول نہیں کی اللہ نے, عطا کی سلطنت قبول نہیں کی دعا, لیکن ہمارے نبی کو آفر دیا گیا. نبی بنائے جانے سے پہلے کہا اگر آپ چاہتے ہیں سلیمان سے بہتر آپ کو سلطنت حکومت, ایسی حکومت ہم دیں گے کہ دنیا نے کبھی سنا نہ دیکھا نہ قیامت تک کسی کو عطا ہوگی. قربان جائے ہمارے نبی پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اپنے لیے نہیں جیا آپ کبھی بھی, اس امت کی فکر میں, اس امت کی نجات کی فکر میں, حتیٰ کہ دشمنوں کے لیے دعا کرنے والا نبی, پتھر کھا کر ہاتھ اٹھا کر دعا دینے والا نبی, اس امت کی فکر میں کہیں ایسا نہ ہو میری امت گمراہ ہو جائے, ایس و عشرت میں پڑ جائے, دنیا کی رنگینیوں میں پڑ جائے, اور قوم عاد کی طرح ہلاک و برباد ہو جائے, قوم سمود کی طرح ہلاک ہو جائے, قوم شعیب کی طرح ہلاک
اسی طرح قوم موسیٰ ہو قوم عیسیٰ ہو اللہ کے نبی نے نہیں چاہا. امت کی فکر میں کہا مجھے ایسی سلطنت نہیں چاہیے اے رب ذوالجلال. آج ہم ہیں آنے والی نسلوں کو بربادی کی طرف لے جا رہے ہیں. آج کے ماں باپ, آج کے ذمہ داران, آج کے یہ عمرا حکما لیڈرز جن کو اللہ نے مقام دیا, جن کو اللہ نے کچھ تھوڑا سا مقام دیا اللہ نے دیا, غرور ہے تکبر ہے, اپنی زندگی برباد کر رہے ہیں, آنے والوں کی نسلوں کی زندگی برباد کر رہے ہیں. ہمارے نبی نے برباد نہیں کیا کسی کو, نہ اپنی زندگی برباد کی نہ کسی امتی کی زندگی برباد ہونے کے لیے تیار تھے. راتوں میں جاگ کر اللہ کے نبی نے اس امت کی فکر میں دعائیں کی, اور ایک رات تو پوری رات صرف ایک آیت پڑھتے رہے, ان تعذبہم فانہم عبادک. کہا اے اللہ اگر تو نے عذاب دے گا تیرے ہی بندے ہیں. اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے, کتنی بڑی بات ہے. ابلیس بھی اللہ ہی کی مخلوق ہے, ابلیس کو بھی اللہ ہی نے پیدا کیا ہے. یہ بچے ہمارے نہیں ہیں, اللہ نے دیے ہیں, لیکن ہمارے اولاد کی شکل میں اللہ نے دیے. خالق وہ ہے, ہم نہیں ہیں خالق. مالک وہ ہے, مدبر وہ ہے, روزی دینے والا سب کچھ رب ہے. کچھ اختیارات اللہ نے ہمیں دیے, کچھ اختیارات, کچھ ذمہ داریاں ہمیں دی ہیں اللہ تعالیٰ نے, اور ہم ہیں کہ اصل ذمہ داری بھول چکے ہیں, جو نہیں کرنا چاہیے آج ہم دنیا میں کر رہے ہیں. پیارے نبی جب ہجرت کر کے آئے مکے میں بھی, مکے میں بھی اللہ کے نبی کا گھر تھا, مکے والوں نے نکالا, ہجرت کر کے آئے. سورہ انفال میں اللہ نے کہا اذ اخرجک الذین, اللہ نے کہا کہ جب لوگوں نے آپ کو آپ کے گھر سے نکالا, اخرجک من بیتک, کہ مکے والوں نے آپ کو آپ کے گھر سے نکالا. اللہ کے نبی کا گھر تھا مکے میں بھی, ذاتی گھر تھا, کرائے کا نہیں. مدینہ جب آئے کرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, جہاں اللہ کا گھر بنایا سب سے پہلے, قبا کی مسجد بنائی, پھر آگے آئے تو مسجد نبوی, دو یتیم بچوں سے اللہ کے نبی نے اس جگہ کو خرید کر اللہ کے نبی نے اللہ کا گھر جہاں بنایا, وہیں پر آپ کے ازواج مطہرات کے لیے بھی گھر کا انتظام کیا. اللہ کے گھر کی فکر اور اپنے گھر والوں کی بھی فکر, اپنے گھر کی بھی فکر کی اللہ کے نبی ساس. یہ ذمہ داریاں ہیں, لیکن کوئی عالی شان نہیں بنایا. آفر آیا تو کہا اللہ ضرور نہیں, کہا احینی مسکینہ امتنی مسکینہ وحشرنی فی زمرت المساکین. آج ہم میں کیا اکثر دعائیں بہت مانگتے ہیں, کبھی یہ دعا یاد رہ کے بھی نہیں مانگتے, چاہتے ہی نہیں, کہاں سے مانگیں گے. پیارے نبی کہتے ہیں اللہ مجھے مسکین بنا کے رکھ. اللہ کے نبی کی خواہش کیا تھی, اے اللہ میں مسکین بن کر رہوں. موت آئے تو بھی اسی حالت میں آئی, کہا قیامت کے دن بھی مسکین بنا کے انہیں کے زمرے میں اٹھا. اللہ اکبر, کتنے دروس ہیں اس میں, اشارے کر رہا ہوں. آج کوئی مانتا ہی نہیں اللہ تعالیٰ سے, بلکہ مال و دولت, عزت و شہرت, منصب کرسی اور حد ہی نہیں ہماری. گھروں کے سلسلے میں عالی شان گھر ہیں. صحابہ کے گھر کیسے تھے مکہ میں, مدینہ آنے کے بعد بھی کیسے تھے, مسجدیں کیسی تھیں, اس دور کی یونیورسٹی صفا کیسی تھی. آج سب کچھ ہے ہمارے پاس. سچ فرمایا اللہ تعالیٰ نے وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ, سورہ ابراہیم میں اللہ نے کہا اے بندوں میں نے وہ تمام چیزیں تمہیں عطا کی ہیں جو تم نے مانگی. حالانکہ ہم نے نہیں مانگی, ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا, رب کے سامنے جھکنا نہیں آتا ہمیں, رب کے سامنے رکوع کرنا نہیں آتا ہمیں. بڑی بڑی باتیں کریں گے, بڑے بڑے دھپے ماریں گے راتوں میں, دنوں میں ہمارے نوجوان, رب کے سامنے ہاتھ اٹھانا نہیں آتا, اپنی نجات کی فکر نہیں. کب والدین کی فکر کریں گے, کب بھی بچوں کی فکر ہمیں ہوگی, آخر کب. اللہ کے نبی نے ہماری نجات کے لیے, ہماری فکر میں اللہ کے نبی نے وہ عالی شان نہ گھر بنائے نہ وہ زندگی گزاری.
بلکہ صحابہ کے بارے میں، ابو بکر کے بارے میں، عمر کے بارے میں، دیگر صحابہ کے بارے میں رضی اللہ عنہم وارضا، حالانکہ وہ صحابہ ویسے نہیں تھے، کہا کہ مجھے اس بات کا ڈر نہیں کہ میرے بعد تم لوگ شرک کرنے لگو، کہا کہ اس بات کا ڈر ہے کہ تم دنیا کے معاملے میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کے لیے اپنی آخرت میں پیچھے ہو جاؤ گے، ہمیشہ کی زندگی میں پیچھے ہو جاؤ گے، جنت میں تمہارا مقام گر جائے گا۔ اللہ اکبر، دنیا میں بھی بعض لوگوں کا مقام نیچے ہوا، صرف اشارہ کر کے آگے بڑھوں۔ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ، اللہ کے نبی نے آرڈر جنگ موتا کے موقع پر تین کو سردار بنایا، عبداللہ بن رواحہ کو بھی بنایا، جعفر کو، پھر زید کو، پھر عبداللہ کو۔ جمعہ کا دن تھا، صحابی کی خواہش دیکھی کیسی تھی کہ جمعہ کا دن ہے، قافلہ چلا گیا جمعرات کی شام میں، ان کی خواہش تھی کل جمعہ کا دن ہے، ثواب زیادہ کما لوں، ان سے آگے بڑھ جاؤں، جمعہ اللہ کے نبی کے ساتھ بڑھ کے جاؤں۔ خواہش کیسی تھی صحابہ کی، اچھی خواہش، اچھی تمنائیں، مسجد نبی میں ثواب، نماز اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھنا، جمعہ کا دن ہے، جمعہ کی بڑی فضیلت، مقام جمعہ میں اللہ کے نبی دیکھ رہے ہیں، عبداللہ یہیں بیٹھے ہیں، عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ۔ نماز کے بعد پوچھا، عبداللہ کیا ہوا؟ بتایا کہ میرا مقصد نیک تھا، میں یہ چاہتا تھا جمعہ کی فضیلت ملے، فلا فلا۔ کہا کہ تمہارے ساتھی جو کل ہی چلے گئے، پتا ہے تمہیں کہاں پہنچ گئے ثواب میں؟ کہا تمہارے اور ان کے ثواب میں اتنا ہی آگے بڑھ گئے جیسے زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اللہ اکبر، ہماری چھوٹی چھوٹی نادانی، چھوٹی چھوٹی غلطی یاد رکھے، کبھی پہاڑ بن جائے گی پہاڑ۔ لمحوں نے خطا کی تھی، صدیوں نے سزا پائی۔ سچ کہا شاعر نے، لمحوں نے خطا کی تھی، صدیوں نے سزا پائی۔ ہمارے اصناف میں تاریخ گواہ ہے، دور جانے کی ضرورت نہیں۔ یہاں جو حکومتیں، اس شہر حیدرآباد میں بھی جن حکومتوں نے حکومت کی، آج دیکھ لیں ان کی نسلیں کیا کر رہی ہیں۔ بھیک مانگنا بھی نہیں آتا ان کو، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی اس دنیا میں اس طرح زندگی گزاریں کہ آنے والی نسلیں ہمارے لیے بد دعا کریں۔ نیک اولاد صدقے جاریہ بنتی ہیں ہمارے لیے۔ اگر اولاد ہم نے اپنے آپ کو نہیں بنایا، اپنی دنیا ہم نے صحیح فکر دنیا کی نہیں کی، آخرت کی نہیں کی، اللہ کی بنا، اللہ کی بنا۔ تو جو لوگ کہتے ہیں کہ گھر بنانا فضول ہے، فلاں ہے فلاں، ہاں عالی شان بنانے سے منع کیا گیا۔ اللہ کے نبی ایک صحابی کو دیکھا کہ تھوڑا اونچا بنا دیا گھر، ناراض ہو گئے، ناراض ہو کے چلے گئے اللہ کے نبی، جب ان کو پتا چلا کہ تم نے اس طرح گھر بنایا، تھوڑا سا اونچا کر دیا ہے۔ دوسرے دن اس کو گرا دیا، اسی وقت فوراً گرا دیا۔ دوسرے دن اللہ کے نبی نے دیکھا، خوش ہو گئے، کہا ہمیشہ کے لیے نہیں آئے تم لوگ۔ اور دیکھیے، سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ چاہتے تھے، اللہ کے نبی نے اپنی بیویوں کے لیے جو گھر بنائے تھے، وہ چاہتے تھے اس دور کے بادشاہ سے کہا بھی کہ اللہ کے نبی کے ان گھروں کو مت توڑو، رہنے دو جب تک رہتے اس کے نشانات، آنے والے دیکھ لیں امام الانبیاء سب سے عظیم انسان کیسے زندگی گزار کے گیا دنیا میں۔ نماز پڑھ رہا ہے رات میں وہ نبی اٹھ کر، سجدہ کرنے کے لیے جگہ نہیں۔ ام المؤمنین عائشہ کہتی ہیں، اللہ کے نبی مجھے اشارہ کرتے پیر سمیٹ لیتی، سجدہ کرتے جب اٹھ جاتے تو پیر۔ اللہ اکبر، یہ کیسی زندگی ہم گزار رہے ہیں، کیا خواہشات کو ہم نے اپنے دلوں میں جگہ بنا لی، جگہ دی ہے۔ اللہ نے سب کچھ دیا ہے، آج سب کچھ دیا ہے اللہ تعالیٰ، نعمتیں نعمتیں، احسانات کیے ہیں رب نے، ناشکری ہے ناشکری۔ کوئی پیچھے جا رہا ہے، کوئی آگے بڑھ رہا ہے، اعتدال میں رہنا ہے، جتنی شریعت نے جو اجازت دی ہے کریں، کھائیں پیئیں، جتنی ضرورت کی چیزیں اللہ نے منع نہیں کیا۔ اللہ کے نبی نے، علی رضی اللہ بچپن سے آپ کے پاس پلے بڑھے، فاطمہ سے، سید النساء اہل الجنہ، اے عورتوں، اے بہنوں سن لو، جنتی عورتوں کی سردار فاطمہ نے کیسی زندگی گزاری۔ اللہ کے نبی نے علی کی شادی کے بعد گھر کا بھی انتظام کیا، ایک صحابی نے گھر کا انتظام، مہر کے لیے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی مدد کی، اور جو ساز و سامان مختصر دیا تھا جہیز میں نہیں دیا اللہ کے نبی نے، جہیز کا نام لے کر
جہش کا نام لے کر اشارہ کر رہا ہوں، خبردار الزام جائے گا اللہ کے نبی پر، ایک حرام چیز باطل ناحق طریقے سے کھاتے ہیں لوگوں کا خون چوسنے والے، عورتوں کی بچیوں کی زندگی برباد کرنے والے، ذمہ دار ہیں سب لوگ۔ جس نے شروعات کی تھی اللہ کے نبی نے نہیں کی، وہاں جوڑتے ہیں اس واقعے سے نعوذ باللہ۔ کھانے پینے میں، عیش و آرام میں نبی کی سنتیں یاد رہتی ہیں، کھانے پینے کی یہ سنتیں بھول جاتے ہیں ہم لوگ۔ حلال بھی ایک لقمہ کھانے کی اجازت نہیں ہے، حلال لقمہ بتا رہا ہوں، آج حرام کھا رہے ہیں، حرام کھلا رہے ہیں ہم لوگ۔ پھر ہماری نسلیں خواب دیکھ رہے ہیں، خرگوش کے خواب، ارے ہمارے جیتے جی اللہ دکھائے گا ہمارے سامنے ہماری بربادی۔ اللہ کی پناہ، کہیں ایسا نہ ہو، ہوش میں آئیں، ہوش کے ناخن لیں، توبہ کریں، رجوع کریں اللہ کے سامنے، روئیں، گڑگڑائیں، رب سے معافی مانگیں، موقع ہے، اللہ نے موقع دیا ہے۔ بڑے بڑے لوگوں کو، بڑے بڑے نافرمان لوگوں کو اللہ نے موقع دیا ہے زندگی، سو لوگوں کو قتل کرنے والے کو بھی اللہ نے موقع دیا، جنہوں نے ایک سجدہ بھی نہیں کیا، ابھی اسلام قبول کیے، صرف کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والوں کو بھی اللہ نے ڈائریکٹ جنت میں داخل کیا۔ ہم آگے بڑھیں، شیطان کا ساتھ نہ دیں، برے لوگوں کی صحبت خود بھی نہ اختیار کریں، اپنی اولاد کو بچائیں، اپنے گھر کی فکر کریں، صرف گھر عالی شان ہو، گھر میں سب کچھ ہو، اس کی فکر نہیں، گھر والے کیسے ہیں، میں کیسا ہوں، سب سے پہلے مجھے اپنی فکر ہونی چاہیے، اپنے گھر کی فکر ہونی چاہیے، پھر بعد میں دوسروں کی فکر کرنے نکلیں۔ بہت فکر ہے ہمیں پوری دنیا کی، صبح ہوتی ہی تو اپنی فکر نہیں، اپنی نماز کی فکر نہیں، ارے جو پہلی صف میں رہتے وہ بھی پلٹ کے دیکھتے ہیں یہ کیا چیز ہے، کس کو دیکھنا چاہتے ہیں، کس کو دکھانا چاہتے ہیں، عجیب و غریب معاملہ ہے۔ کوئی کر رہا ہے تو بھی وہ اپنے لیے، کوئی پڑھ رہا ہے تو بھی اپنے لیے، ارے وہ بھائی بیمار ہوگا، کوئی پریشان ہوگا، کوئی سفر پر ہوگا، پہلے تحقیق کرو، تم تو اس سے بدتر ہو، وہ گھر میں پڑھ لیا اور اپنے قبول کر لی اس کی نماز، تم یہاں پڑھ کے بھی دکھاوا ریاکاری، دوسروں کی فکر ہے تمہیں، دوسروں کی بیٹیاں بہو بہنوں کی فکر ہے تمہیں، اپنی فکر نہیں، اپنی نجات کی فکر نہیں، اپنے گھر والوں کی فکر نہیں، ایسی فکر کا کیا فائدہ، نقصان ہی نقصان ہے، ڈبل نقصان، اپنا بھی نقصان، دوسروں کی غیبت کر کے، جوڑ خوری کر کے، الزامات لگا کر اور نقصان کریں گے ہم لوگ۔ اور اسی طرح گھر کا ماحول صحیح ہونا چاہیے، جیسے میں نے کہا گھر کی فکر کریں، خیرکم لیاہلی وانا خیرکم لیاہلی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم میں سب سے بہترین، تم میں سب سے مثالی آئیڈیل وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہو، اپنے گھر والوں کی صحیح فکر کریں، اچھے اخلاق، اچھے معاملات سے پیش آئیں، وہ طریقہ اپنائیں جو رب چاہتا ہے۔ رب ہم جو چاہتے نہیں، اپنے آپ پر بھی ہم نہیں کر سکتے، ہم جو چاہیں جیسی زندگی گزار نہیں سکتے، اگر کریں گے وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ، رب کہتا ہے ٹھیک ہے تم جو چاہتے کرو، ہوگا وہی جو میں چاہتا ہوں، آخر میں ہوگا وہی فیصلہ، وہی پر تم آؤ گے جو میں چاہتا ہوں، تمہارا رب چاہتا ہے بندو، اپنی نہ چلائیں اس کا کوئی فائدہ نہیں، اپنی چلانے کا کوئی فائدہ نہیں، رب کی چلائیں گے سب کچھ صحیح ہو جائے گا، یہ دنیا رب کی ہے، ہم خود اللہ کے ہیں، انا للہ، ہم اللہ کے ہیں، مانتے ہیں، اللہ کے بن کر رہے ہیں، سب کچھ آسان ہو جائے، یہ دنیا کی زندگی بھی آسان، قبر بھی اللہ کی بنائی ہوئی زندگی ہے، عالم برزخ اور آخرت کا مراحل بھی اللہ نے بنائے، سب کچھ رب کا ہے، جہنم بھی اللہ نے بنائی، رب کے ہو جائیں گے رب بچا لے گا۔ قو انفسکم واہلیکم نارا، سورۃ تحریم میں اللہ نے کہا اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں، سب سے پہلے اپنے آپ کو اللہ نے کہا، اپنے گھر والوں کو بچا لو وہ جہنم کی آگ سے،
اللہ کے نبی کو فکر تھی اپنی بیٹی فاطمہ جس کو خوشخبری بھی دی, بیٹی تو جنتی عورتوں کی سردار ہے, تو فلاں ہے, نبی کی بیٹی, اللہ نے خوشخبری دی تھی, نبی کی بیٹی بنائی, پہلی دعوت دے کر نبی کہتا ہے اے بیٹی اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لینا, یہ نہیں کہنا میں نبی کی بیٹی بیٹی تھی, اے صفیہ یہ نہیں کہنا میں نبی کی پھوپھی تھی, اشارہ کر دیا اے میرے قبیلے خاندان کے لوگوں اپنے آپ کو ایسے اعمال کر لو, ایسی نیکیاں کر لو, خود اپنے آپ کو بچا لو. حالانکہ اللہ کو ضرورت بھی نہیں کہ نبی آئے تو ہی ہم بچیں گے جنت میں جائیں گے, اللہ کے نبی نے یہ بھی کہا میں بھی خود سے جنت میں نہیں جا سکتا جب تک کہ اللہ تعالیٰ مجھ پر عظیم احسان نہ کرے. اللہ تعالیٰ مجھ پر جب تک احسان نہ کرے, اپنا خصوصی فضل نہ کرے, اپنی رحمت کے سائے میں جب تک ڈھانپ نہ لے, پیارے نبی نے کہا میں بھی جنت میں نہیں جا سکتا. اللہ اکبر, ہے کوئی دعویٰ کرنے والا آج کہ میں پرفیکٹ ہوں, میری زندگی اچھی ہے, بھلی ہے, میرے گھر والے صحیح ہیں؟ گھر والے جس کی گواہی دیں وہ سب سے بہتر, صحیح لوگ, ایسا نہیں کہ غلط رہتے ہوئے صرف جھوٹی تعریف کر دیں, بیوی بچے ماں باپ, وہ تعریف کی ضرورت نہیں ہے, اصل تعریف وہ ہے جس کی گواہی رب دے, اچھے لوگوں کی زبانی جس کا نام آئے وہ بہتر ہے. ہر ایک کی زبانی سننے ہم تکلیف میں بھی نہ اٹھیں, انبیاء کو نہیں چھوڑا لوگوں نے, اس دور کے بڑے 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 لوگ آئے, بڑے بڑے مالدار آئے, بڑے بڑے اچھے رہنے والے دکھانے والے فلاں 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 آئے, انبیاء کو نہیں چھوڑا ان لوگوں نے, انبیاء کو نہیں چھوڑا. انبیاء کی تعریف کرنے والے, انبیاء پر ایمان لانے والے کون تھے؟ مسکین فقیر آج جس کو ہم دھکے دیتے ہیں, یا جن کا خون چوس رہے ہیں, جن کا مال کھا رہے ہیں, ہڑپ کر رہے ہیں, یتیموں کا مال کھانے والے, مدارس کے نام پر, مساجد کے نام پر لوٹنے والے, کمپنیوں کے نام پر لوٹنے والے, قال اللہ قال رسول کہنے والے, خبردار تم جو بھر رہے ہو جہنم کی آگ ہے. ان الذین یاکلون اموال الیتامى ظلما, اللہ نے کہا جو ظلم کر کے یتیموں کو بھی نہیں بخشنے والے یہ لوگ, جہنم کی آگ, دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ آگ, دنیا میں بھی سزا دے گا رب, خبر میں تو ہے, جہنم تو تیار ہے. فکر کریں, اللہ کے گھر کی فکر کریں, اپنا گھر سنور جائے گا خود بخود, مسجد کو صرف بنانا نہیں ہے سنبھالنا بھی ہے, مسجد میں صرف نماز روزہ زکات نہیں ہے, اس کا تعلق نہیں ہے نہ مسجد سے, اس کے اخراجات کی ذمہ داری لیں, اپنے گھر کروڑوں میں بنا رہے ہیں, اللہ کے گھر کی فکر نہیں, 10 روپے 20 روپے نکالتے ہیں وہ بھی سوچ سوچ کر, جمعہ میں پیسے بھی نہیں لاتے شاید, اسی لیے اللہ نے گوگل پے فلاں پے کا بھی انتظام کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے فون تو سب لاتے ہیں, ہر جگہ لے جاتے ہیں, آ کے بار بار اعلان کرنا پڑتا ہے, شرم آنی چاہیے مجھے اور آپ کو, وہ اللہ والے ایسے نہیں تھے, ہمارے نبی صحابہ تابعین تبع تابعین, آج کے بھی جو صحیح لوگ ہیں ان کو ضرورت نہیں ہے تحقیق کی, ضرورت نہیں ہے بار بار آگے اعلان کرنے کی, ایسا ہے ویسا ہے, یتیم ہے, کفالت دو, یہ لو, ارے اللہ کے واسطے دیجئے, مانگنے سے پہلے دیجئے, صرف اللہ سے مانگنا معلوم ہے, اللہ کے لیے دینا نہیں معلوم, ہم لوگوں کو کروڑوں میں مال چھوڑ کے جا رہے ہیں, گھر بار چھوڑ کے جا رہے ہیں, جائیداد کس کے لیے؟ ان نافرمان اولاد کے لیے جو آپ کی زندگی میں آپ کو خون کے آنسو رلانے والے, آپ کے مرنے کے بعد کیا وہ نیک ہو جائیں گے؟ صدقہ و خیرات کریں گے, مسجدیں بنائیں گے آپ کی اولاد؟ اللہ کی بنا کر, اور کیا کہیں, یہ موضوع بڑا طویل ہے, انشاءاللہ اگلے جمعہ میں بھی انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کرنے کی کوشش کی جائے گی. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو تمام کو صحیح معنوں میں اللہ تعالیٰ زندگی کے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, وہ جذبہ, وہ یقین, وہ شوق, وہ تڑپ جو پیارے نبی کے اندر تھی, صحابہ میں تھی, اللہ والوں میں ہوتی ہیں, اللہ ہمیں نیک بنائیں, دلوں میں جو قدورتیں, دشمنیاں, اختلافات, نافرمانی کا جذبہ جو ہمارے رگ رگ میں بسا ہے, اللہ اپنی محبت, اپنے دین کی محبت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, آپ کی ہر سنت کی محبت, اللہ والوں کی محبت, نیک لوگوں کی محبت اللہ ہمارے رگ رگ میں بسا دیں.
اللہ ہمیں بھی نیک بنائیں ہماری اولاد کو بھی نیک بنائیں آنے والی نسلوں کو اللہ تعالیٰ صراط مستقیم پر گامزن فرمائیں ہمارے اخلاق ہمارے کردار ہمارے معاملات ہماری عبادتیں اللہ اس معاملے میں ہمیں کھرا اترنے کی توفیق عطا فرمائیں قولاً وعملاً ہر اعتبار سے رب چاہیے زندگی گزارنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں ہر شر سے نفس کی شرارتوں سے شیطان کے شر سے اہل شر کی شرارتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں محفوظ فرمائے تمام مسلمانوں عالم اسلام کے تمام مسلمانوں کی جان و مال عزت و آبرو کہ اللہ حفاظت فرمائے جو بیمار ہیں اللہ صحت عاجلہ دائمہ عطا فرمائے جو پریشان حال ہے اللہ ان کی پریشانی کو دور فرمائے دلوں میں الفت خیر خواہی کا جذبہ عطا فرمائے ایک دوسرے کو سمجھنے برداشت کرنے کی توفیق دے شیطان کو اللہ ہمارے ہم سے دور فرما دے نفس امارہ سے اللہ ہر لمحہ بچائے اللہ تعالیٰ پلک جھپکنے کے برابر ہمیں ہمارے نفس کے حوالے نہ کریں اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر اسلام پر قائم و دائم رکھے خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو اللہ قبر کے عذاب سے بچائے قبر کی نعمتیں عطا فرمائیں اللہ جہنم کے عذاب سے بچائے اللہ تعالیٰ جنت الفردوس کا ہمیں مکی بنائے اللہم آمین اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم واخر دعوانا الحمد لله